بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. جنات کے متعلق الحمدللہ جل شانہ آج ہم معلومات حاصل کریں گے. جنات کون ہوتی ہیں، جنات کسے کہتی ہیں، جنات کہاں پر ہوتی ہیں، انشاءاللہ عزوجل آج سبھی معلومات ہم آپ کو اس ویڈیو میں دیں گے. جنات کو جن کیوں کہتے ہیں، انسان کیوں نہیں کہتے، اس طرح کی مختلف باتیں اکثر ہمارے ذہنوں میں آتی رہتی ہیں. تو آغاز یہاں سے کرتے ہیں کہ جنات کون ہیں. ہر مسلمان انسان کو یہ جاننے کا حق ہے، اور اس کو یہ جاننا بھی چاہیے کہ جنات کی اقسام کیا ہوتی ہے، جنات کون ہیں، جنات کس چیز سے پیدا کیے. اللہ تبارک تعالیٰ نے جس طرح انسان کو بنایا اسی طرح جنات کو بنایا، لیکن یہ جنات جو ہے کیسی مخلوقات ہیں. احادیث مبارکہ کی روشنی میں اور قرآن مجید و احادیث کریمہ سے یہ ثابت ہے کہ جنات بھی اللہ تبارک تعالیٰ کی ایک مخلوقات میں سے ایک مخلوقات ہے. جنات بھی اللہ تبارک تعالیٰ کی ایک مخلوقات ہے جو اپنا وجود آپ رکھتی ہے. یعنی جنات کا بھی ایک وجود ہوتا ہے، جس طرح انسانوں کا ایک وجود ہوتا ہے اسی طرح جناتوں کا بھی ایک وجود ہوتا ہے. جنات کو ایک خاص قسم کا علم عطا ہوتا ہے جو کہ انسانوں کو نہیں ہوتا. اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، میں نے انسانوں کو قرآن مجید عطا فرمایا، قرآن مجید سے رہنمائی حاصل کرو. تو کیا جناتوں کے پاس بھی اس طرح کا کوئی علم ہوتا ہے؟ جی ہاں، جنات کو ایک خاص قسم کا علم اللہ تبارک تعالیٰ نے عطا کیا ہے. یہ ایسے عجیب و غریب اور مشکل ترین کام کرنے کی طاقت رکھتے ہیں جو انسان نہیں رکھتے. یعنی جو ہم انسان کام نہیں کر سکتے، جو ہم انسان طاقت نہیں رکھتے، وہ جنات طاقت رکھتے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ نے جناتوں کو وہ قوت عطا فرمائی ہے کہ وہ کوئی بھی کام، طاقتور سے طاقتور کام منٹوں میں کر لیا کرتے ہیں، جنہیں کرنا عام انسان کے بس کی بات نہیں ہوتی، اور جناتوں کے ذریعے وہ کام کیا جا سکتا ہے. جنات کے وجود کا انکار کرنا کیسا؟ مثلا اگر کوئی انسان یہ کہتا ہے کہ جنات ہے ہی نہیں، جنات نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی، یہ سب بس ایک غلط فہمی ہے، لوگوں کے ذہن کا بس ایک فطور ہے کہ جنات کوئی چیز نہیں ہوتی. تو اگر اس طرح کا کوئی کچھ کہتا ہے کہ جنات نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی، تو پھر وہ کفر میں شامل ہو جائے گا. پھر تو یہ قرآن مجید کا انکار کرنا ہو گیا، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ میں نے جناتوں کو پیدا فرمایا آگ سے. تو اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ جنات نام کی کوئی چیز نہیں ہے، جنات نہیں ہوتے، تو پھر وہ کفر میں داخل ہو جاتا ہے. آئیے قرآن پاک کی روشنی میں اس کو دیکھتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ کیا ارشاد فرماتا ہے. بہار شریعت میں یہ حدیث نقل کی گئی ہے کہ جنات کے وجود کا انکار کرنا، جنات کے وجود کا انکار کرنا یا بدی کی قوت کا نام جن یا شیطان رکھنا کفر ہے. یعنی اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ جنات ہے ہی نہیں، تو بھی وہ کفر میں شامل ہو جائے گا، کیونکہ یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی بات سے انکار کرنا ہوا. اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ جنات جو ہے وہ برائی کی ایک طاقت کا نام ہے، تو یہ بھی پھر کفر میں شامل ہو جائے گا. اور اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ شیطان برائی کی ایک طاقت کا نام ہے، تو بھی یہ کفر میں شامل ہو جائے گا. اسی طرح پر یہاں پر بیان کیا گیا جو میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ بہار شریعت میں یہ حدیث پاک ہے کہ جنات کے وجود کا انکار یا بدی کی قوت کا نام جن یا شیطان رکھنا یہ کفر ہے. تو اللہ تبارک تعالیٰ نے جنات کو اتنی طاقت دی ہوئی ہے، اتنا علم عطا فرمایا ہوا ہے جو کہ عام انسان کے پاس نہیں ہوتا. یہی وجہ ہے کہ جنات وہ کام کر جاتے ہیں جو عام انسان کے بس کی بات نہیں ہوتی. انشاءاللہ عز و جل اس کی معلومات اور بھی، اس کے متعلق اور بھی معلومات انشاءاللہ سنیں گے اگلی ویڈیو میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.